कराची में बढ़ती हुई भत्ताखोरी, बिल्डर्स का सब्र जवाब दे गया। आबाद ने कारोबार बंद करने की धमकी दे दी। मसाइल के हल के लिए 15 जनवरी तक की डेडलाइन। चेयरमैन आबाद हसन बख्शी कहते हैं, हमारे 10 अरकान को भत्ते की कॉल दुबई और ईरान से आई हैं। 5 करोड़ का तकाजा किया गया, ना देने पर फायरिंग से जख्मी कर दिया। भत्ताखोर बैंक अकाउंट नंबर देकर मुतालबा करते हैं। आबाद के पेट्रन इन चीफ मोहसिन शेखानी ने ARY न्यूज़ पर इंकशाफ किया, हमसे बिटकॉइन के जरिए भत्ता तलब किया जा रहा है। भत्ताखोरों के रेड वारंट जारी करके पाकिस्तान लाया जाए। IG सिंध कहते हैं, रेड वारंट बनाकर भेजा है जिसे वजीर दाखिला ने जारी करना है। एक शख्स ईरान में बैठकर पाकिस्तानियों को धमकियां दे रहा है, उसके रेड वारंट जारी करने में मसला क्या है? जो मईशत पर गोलियां चला रहे हैं उनके खिलाफ एक्शन नहीं हो रहा। इतना मजबूर न करें कि खुद हथियार उठा लें या अपना रास्ता तब्दील कर लें। मसाइल हल नहीं होते तो मजबूरी में कारोबार बंद कर देंगे। कराची के मुख्तलिफ इलाकों से भत्ताखोरी में मुलव्वस जमील छांगा समत काठियावाड़ी ग्रुप के 7 मुल्ज़िमान गिरफ्तार। सिंध रेंजर्स और SIU ने परवेज़, असगर अली, शकील कॉमरेड, फैज़ान लंबू, मोहम्मद ज़ुबैर छोटू को ज़ख्मी हालत में गिरफ्तार किया। मुल्ज़िमान में मोहम्मद साबिर और मोहम्मद उर्फ उमर उर्फ अफशानी बलोच भी शामिल हैं। तर्जुमान रेंजर्स के मुताबिक मुल्ज़िमान भत्ते की रकम बैरून मुल्क मुकीम सरगना जमील छांगा, समत काठियावाड़ी और उसामा जमील को भिजवाते थे। सिंध हुकूमत कारोबारी माहौल में बेहतरी के लिए बेहतरीन काम कर रही है। कराची को बेहतरीन और तरक्की याफ्ता शहर बनाना है। वज़ीर आला सिंध ने नए मनसूबों के जायजा इजलास में गुफ्तगू करते हुए कहा, गुर्बत और बहरानों से निपटने के लिए समाजी तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है। सोशल प्रोटेक्शन के लिए $200 मिलियन के मनसूबे के तहत निज़ाम मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। सैलाब मुतासरीन के लिए बहाली और रिहाइश। सिडनी हमले में मुलव्वस भारतीय दहशतगर्द साजिद अकरम का पासपोर्ट मंजर आम पर आ गया। पासपोर्ट भारतीय सिफारत खाने ने 24 फरवरी 2022 को 10 साल के लिए जारी किया। भारतीय सिफारत खाने को पहले दिन से हमला आवर की भारतीय शहरियत का इल्म था, लेकिन भारतीय हुक्काम ने हकीकत छुपाई और गोदी मीडिया को पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी के लिए वक्त दिया। गुमराह कुन मज़मूम कोशिश पाकिस्तान को आलमी सतह पर बदनाम करने के लिए थी। दी गार्डियन के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया ने 2020 में भारतीय एजेंसी रॉ के 2 अहलकारों को मुल्क बदर किया था। इक़दाम नेटवर्क के खिलाफ किया गया जिसे ऑस्ट्रेलियाई खुफिया इदारे ने जासूसों का गठजोड़ करार दिया था। सिडनी हमले में मुलव्वस दोनों दहशतगर्द भारतीय एजेंसी रॉ से मुंसलिक हो सकते हैं। सिडनी के बॉन्डाई बीच पर हमला करने वाले जख्मी नवीद अकरम पर फर्द जुर्म आयद। 15 अफराद के कत्ल, दहशतगर्दी समेत 59 इल्जामात आयद। ऑस्ट्रेलियाई मीडिया के मुताबिक नवीद अकरम ने पुलिस को बयान देने से इनकार कर दिया है। ऑस्ट्रेलियन वज़ीर आज़म का कहना है, हमला रोकने में नाकामी के मुहर्रिकात देख रहे हैं। इंटेलिजेंस और पुलिस के अंदर हकीकी मसाइल मौजूद थे। हमलावरों को बंदूकों तक रसाई और फिलिपाइन के सफर की इजाज़त कैसे दी गई? फिलिपाइन के सदारती तर्जुमान का कहना है, बॉन्डाई बीच पर हमला करने वालों की फिलिपाइन में ट्रेनिंग का कोई सबूत नहीं मिला। फिलिपाइन को दाइश के तरबियती मरकज के तौर पर पेश करने की रिपोर्ट मुस्तरद करते हैं। सिडनी में बीच पर हमले के बाद भारत ने डिस इन्फॉर्मेशन फैलाई। फौरी तौर पर इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगा दिया। बगैर तस्दीक और शवाहिद के पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया, लेकिन अब वाज़ेह हो चुका है कि दहशतगर्दों का ताल्लुक भारत से है। वज़ीर इत्तलाआत अता तारड़ की गैर मुल्की मीडिया को ब्रीफिंग, कहा भारत पाकिस्तान में मौजूद दहशतगर्द ग्रोहों की फंडिंग कर रहा है। शहरी रहमान ने कहा, फैटफ भारत के आलमी दहशतगर्द ग्रोहों की मुबैना हिमायत का जायजा ले। एक मुसलमान मुहाजिर अहमद अल अहमद ने बहादुरी से हमला आवर का मुकाबला करके जानें बचाईं। इस्लामोफोबिया समेत हर किस्म की नफरत गलत है। वज़ीर आला बिहार के तौहीन-आमेज़ सलूक का सामना करने वाली खातून डॉक्टर का सरकारी मुलाजमत लेने से इनकार। बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार ने अपॉइंटमेंट लेटर देते हुए डॉक्टर नुसरत परवीन का हिजाब खींचा था। समाजवादी पार्टी की रहनुमा समिया राना ने नीतीश कुमार के खिलाफ लखनऊ में मुकदमा दर्ज करा दिया। भारतीय क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान और तेलंगाना के वजीर अक़लियती उमूर अजहरुद्दीन की बिहार वाक़े की मज़म्मत, कहा इस अमल के खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। अगर वज़ीर आला ऐसी हरकत करेंगे तो दूसरे लोगों को भी शय मिलेगी।
بھارتی سیاستدانوں کی اخلاقی پستی کی انتہا۔ اتر پردیش کے وزیر سنجے نشاد نے نتیش کمار کی حرکت کا دفاع کرتے ہوئے بے شرمی اور ڈھٹائی کی انتہا کر دی۔ سنجے نشاد نے کہا، حجاب چھونے پر اتنا شور کیوں؟ اگر کسی اور جگہ ہاتھ لگ جاتا تو کیا ہوتا؟ توہین آمیز غیر اخلاقی ریمارکس نے نئی بحث چھیڑ دی۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے ایسے بیانات بھارت میں خواتین اور اقلیتوں کے خلاف نفرت کا ثبوت ہیں۔ واقعے پر مذمت کے بجائے مذاق اڑانا حکومتی ذہنیت کی عکاسی ہے۔ اڈیالہ جیل کے باہر گزشتہ رات دھرنے سے گرفتار 14 ملزمان کا جسمانی ریمانڈ منظور۔ دھرنے کا مقدمہ تھانہ صدر بینونی میں درج۔ علیمہ خانم، عثما خانم، نورین نیازی، قاسم خان، سلمان اکرم اور عالیہ حمزہ سمیت 35 افراد کے خلاف درج کیا گیا تھا۔ 400 دیگر ملزمان بھی شامل ہیں۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سرفراز ڈوگر کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایت کر دی۔ موقف اپنایا۔ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے زیر التوا کیس پر مجھ سے بات کی اور کہا، مجھ پر دباؤ ہے، آپ مستعفی ہو جائیں۔ زیر التوا مقدمے پر بات کرنا اور مستعفی ہونے کا مشورہ دینا مس کنڈکٹ ہے، انہیں عہدے سے برطرف کیا جائے۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے ڈگری تنازع کیس قابل سماعت ہونے کا فیصلہ وفاقی آئینی عدالت میں چیلنج کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا کیس قابل سماعت قرار دینے کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 3 درخواستیں دائر کر دیں۔ گڈز ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال کے باعث بندرگاہوں پر لوڈنگ ان لوڈنگ بند۔ پورٹ قاسم اور کراچی پورٹ کے کنٹینر ٹرمینل 80% بھر گئے۔ ایف پی سی سی آئی کا ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال اور پنجاب حکومت کے ساتھ تنازع پر تشویش کا اظہار۔ صدر ایف پی سی سی آئی عاطف اکرام نے کہا، ٹرانسپورٹرز ہڑتال کے منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ خام مال بروقت نہ ملنے سے صنعتی یونٹس میں پیداواری عمل رک چکا ہے۔ آئی ایم ایف کا کہنا ہے 4 سال میں پاکستانی برآمدات 13 ارب 79 کروڑ ڈالر اضافے کے ساتھ 46 ارب ڈالر تک پہنچ سکتی ہیں۔ 2030 تک مجموعی درآمدات 18 ارب 70 کروڑ ڈالر اضافے کا تخمینہ ہے۔ نومبر میں پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ 10 کروڑ ڈالر سرپلس رہا۔ اسٹیٹ بینک کا کہنا ہے اکتوبر میں 29 کروڑ 10 لاکھ ڈالر کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ، جبکہ نومبر 2024 میں کرنٹ اکاؤنٹ 70 کروڑ 90 لاکھ ڈالر سرپلس تھا۔ این سی سی آئی کرپشن سکینڈل، ڈیپٹی ڈائریکٹر سمیت 4 افسروں کے استعفے منظور۔ استعفے سیکرٹری وزارت داخلہ کی جانب سے منظور کیے گئے۔ چاروں افسران کے استعفے 20 نومبر سے منظور کیے گئے ہیں۔ ڈیپٹی ڈائریکٹر سرفراز چودھری، اسسٹنٹ ڈائریکٹر محمد عثمان کا استعفی منظور۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر شعیب ریاض اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر اسما مجید بھی مستعفی۔ پاکستان نے بھارت کے لیے فضائی حدود کی بندش میں مزید 1 ماہ کی توسیع کر دی۔ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی نے حکومتی منظوری کے بعد نیا نوٹم جاری کر دیا، جس میں کہا بھارتی طیاروں کو پاکستانی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ پاکستان نے 23 اپریل 2025 سے بھارتی طیاروں کے لیے فضائی حدود بند کر رکھی ہے۔ یو اے ای کے وزیر رواداری و بقائے باہمی شیخ نہیان بن مبارک ال نہیان کی ضلع پور آمد۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے شیخ نہیان بن مبارک ال نہیان کا پرتپاک استقبال کیا۔ دونوں رہنماؤں نے متحدہ عرب امارات کے قومی دن کی مناسبت سے مل کر کیک کاٹا۔ ملاقات میں پاکستان اور یو اے ای کے 2 طرفہ تعاون کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ محسن نقوی نے کہا، دونوں ملک تعلقات مزید مضبوط بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ کراچی کے علاقے کورنگی نمبر 4 زمان ٹاؤن میں بزرگ شہری نالے میں گر کر جاں بحق۔ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے بزرگ شہری اچانک نالے میں گرے اور موقع پر جاں بحق ہو گئے۔ اہل علاقہ کا بتانا ہے واقعے کے 6 گھنٹے تک کوئی اہلکار موقع پر نہیں پہنچا۔ متوفی زمان ٹاؤن سیکٹر 34 کے رہائشی تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا عوام کو دھوکہ دینے والے پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کے خلاف فوری کارروائی کا حکم۔ مریم نواز کا کہنا تھا پنجاب سے مافیا کلچر کا خاتمہ کر دیا۔
اب پنجاب میں کوئی مافیا نہیں پنپ سکتا، پھل اور سبزی منڈیوں کے خود سرپرائز وزٹ کروں گی۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر لیتھیم آئن بیٹری کی مقامی مینوفیکچرنگ کے لیے پالیسی کی تیاری۔ معاون خصوصی ہارون اختر خان نے تمام سٹیک ہولڈرز کو پالیسی کی تشکیل میں اپنی رائے دینے کی ہدایت کر دی۔ ہارون اختر خان نے 3 ورکنگ گروپس تشکیل دے دیے۔ گروپس کی مشاورت سے لیتھیم آئن بیٹری پالیسی مرتب کی جائے گی۔ معاون خصوصی ہارون نے 2 ہفتے میں رپورٹ تیار کرنے کی ہدایت کر دی۔ قومی انسداد پولیو مہم تیسرے روز بھی جاری۔ نیشنل ای او سی کے مطابق مہم کے ابتدائی 2 روز کے دوران 2,58,00,000 سے زائد بچوں کی ویکسینیشن مکمل کر لی گئی۔ روس اور یوکرین کے درمیان جنگ بندی کی خبروں کا اثر، خام تیل کی قیمتیں فروری 2021 کی سطح سے بھی نیچے آ گئیں۔ لندن برنٹ $2.71 سے بھی کم سے $58.92 فی بیرل کا ہو گیا۔ امریکی ویسٹ ٹیکسس $2.73 کم ہو کر $55.27 کا ہو گیا۔ دنیا بھر میں کرسمس کی تیاریاں عروج پر۔ کولمبیا کے دارالحکومت میں خصوصی کرسمس ٹرین چلائی گئی۔ بھاپ سے چلنے والی ٹرین کو برقی قمقموں سے سجایا گیا۔ ریل گاڑی کرسمس کا جشن کا اعلان کرتے ہوئے منزل کی جانب رواں ہوا۔ واشنگٹن میں وائٹ ہاؤس کے اطراف کے علاقے برقی قمقموں سے سج گئے۔ لاس اینجلس میں بھی بازار اور سڑکیں جگمگا اٹھیں۔ کینیڈا کا شہر ٹورنٹو اور رومانوی شہر پیرس روشنیوں میں نہا گیا۔ آئیفل ٹاور جگمگ کرنے لگا۔ دنیا کے 5 امیر ترین خاندانوں میں 3 کا تعلق عرب دنیا سے ہے۔ بلومبرگ نے امیر ترین خاندانوں کی فہرست جاری کر دی، جس کے مطابق امریکہ کا والٹن خاندان سر فہرست ہے، جس کی دولت کا تخمینہ $513 ارب لگایا گیا ہے۔ النہیان خاندان $335 ارب کے ساتھ دوسرے، سعودی عرب کا السعود خاندان $213 ارب کے ساتھ تیسرے، جبکہ قطر کا الثانی خاندان $199 ارب امریکی ڈالرز کے ساتھ چوتھے نمبر پر ہے۔